ٹھیک ہے، میرے ساتھ موجود ہے سراج بھائی، اور ہم دونوں کے ساتھ موجود ہیں آج تسنیم صدیقی صاحب، جن کا تعلق پی ایس پی کے پی ایس پی سے ہے اور پی ایس پی کے ممبر سندھ کونسل ہے۔ سر سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ خواتین کا پھر میں کہوں گا کہ اچھا کیا اور آپ کی بہت محنت کی۔ جی جی بہت شکریہ آپ کا۔ اور سر دوسری بات یہ کہ آپ ہمارے آفس آئے، اس کے لیے بہت شکریہ تسنیم بھائی آنے کا اور ہمیں یاد رکھنے کا۔ بہت شکریہ۔